أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یوٹیوب چینل ریئل پریکٹیکل کے توسل سے ناظرین آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں تمام دوست خیریت سے ہوں گے تو جی دوستو جیسا کہ ہم نے پچھلے پریکٹیکل میں ہمارا جو پچھلا جو پریکٹیکل تھا مٹی کے تیل سے قدرتی گندک حاصل کرنا تو یہ جو آپ کے سامنے ہے یہ وہی گندک ہے ہم نے اس کو دھوپ میں چند دن کے لیے رکھا اس میں سے جو تیزاب وغیرہ تھا یا جو اس میں جو پانی وغیرہ کچھ بچا تھا وہ اس میں سے اڑ گیا اور اب یہ اس کنڈیشن میں ہے سے جو دوست ہیں وہ پوچھ رہے تھے کہ اس کو آگے کیا کرنا چاہیے اور اس کو آگے کامل کیسے بنائیں تو جی دوستو آپ اس کو کوئی بھی چھوڑ لگا سکتے ہیں اور یہ چھوڑ سے اپنا نکھل کے تیل ہو جائے گی اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو کامل چھوڑ ہوتا ہے وہ کچی بھی چیزوں کو مکمل قائم النار جاری گواسی کر دیتا ہے تو آپ اس کو کچے دار چکنے اور فاس کے ساتھ بھی کر تشویہ دے سکتے ہیں آپ اس کو دم پخت بھی کر سکتے ہیں اور آپ اس کو مزید جو ہے نا وہ آپ کی مرضی آپ اس کو کس طرح مکمل قائم النار کرتے ہیں یہ تو آپ کے اوپر ڈیپینڈ ہے ہم نے جہاں تک آپ کے لیے پریکٹیکل کیا تو وہاں تک انشاءاللہ آپ آنکھیں بند کر کے بنائیں اور آگے آپ اس سے جو بھی کام لیں تو ہماری بھی اس میں نا آپ رہنمائی کر دیں تو آپ کی بڑی نوازش ہوگی تو اسی طرح کے ہم مزید آپ کے لیے نا جو پریکٹیکل ہیں جو انشاءاللہ ہونے والے نسخے ہوں گے ان کے پریکٹیکل ہم آپ کے لیے لے کے آئیں گے تو جو دوست نئے ہیں اس چینل کے اوپر وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں کمنٹ کریں اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اپنے مزید دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تو یہ دیکھ لیں یہ گندک ہے یہ آپ اس کو موم گندک بول لیں یہ مومیا ٹائپ کی آپ بول لیں پھر بھی ٹھیک ہے اگر آپ اس کو لیکوڈ گندک بولنا چاہتے ہیں تو آپ اس کا جو بھی نام رکھنا چاہتے ہیں وہ آپ اس کا نام رکھ سکتے ہیں تو یہ انشاءاللہ پکا 100% گارنٹی والا نسخہ ہے یہ آپ کو قدرتی گندک حاصل ہوتی ہے آگے آپ کی مرضی آپ اس سے کس طرح کام لیتے ہیں اور آپ اس کو کس طرح اکسیری درجہ کے اوپر لے کے جاتے ہیں یہ ایک اکسیری گندک ہے تو انشاءاللہ اس طرح کے مزید آپ کے لیے نا پریکٹیکل ہم لے کے آئیں گے جو بالکل پکے اور سچے ہوں گے تو اگر آپ کے پاس بھی کوئی نسخہ ہے جس کا آپ پریکٹیکل نہیں کرنا چاہتے یا آپ سے اس کا پریکٹیکل نہیں ہو پایا تو آپ وہ نسخہ ہمارے ساتھ شیئر کریں تو ہم انشاءاللہ اس کا جو بھی رزلٹ ہوگا وہ آپ کے نام کے ساتھ وہ نسخہ اور اس کا رزلٹ اور اس کی انشاءاللہ مکمل جو ویڈیو ہے وہ انشاءاللہ یہاں اپنے اسی چینل کے اوپر ڈالیں گے تو آپ دوست ہمارے ساتھ اپنے نسخے بھی شیئر کر سکتے ہیں ہم انشاءاللہ اس کے اوپر پریکٹیکل کر کے تو یہاں یوٹیوب کے اوپر شیئر کریں گے اور کافی دوست پوچھ رہے تھے تو نقرہ کے متعلق تو انشاءاللہ جلد انشاءاللہ جو ہے نا وہ پارے کی نقرہ بھی ہم آپ کے لیے پیش کریں گے تو اس چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبائیں اور آل نوٹیفکیشن کے اوپر کلک کریں تاکہ ہماری جو مزید نئی آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک بآسانی سے پہنچ سکیں
इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि किसी और का भी फ़ायदा हो सके। शुक्रिया।